बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं सरवत वलीम हूँ। आप लोग जहाँ रहें खुशबाश रहें, अल्लाह की अमान में रहें, बखैर आफ़ियत आप लोग रहें। पाकिस्तान के अदालत के अंदर एक बहुत बड़ी तब्दीली आने वाली है और वो तब्दीली है नए चीफ़ जस्टिस की। हम सब जानते हैं कि मेरिट के ऊपर इस वक्त जस्टिस मंसूर अली शाह साहब हैं जो कि स्टैंड करते हैं, मगर हुकूमत जो है वो मंसूर अली शाह साहब का रास्ता रोकने के लिए कुछ भी करने को तैयार है। इस वक्त जो है बहुत बड़ी ख़बर ये है कि आज जो कुछ जुडिशल कमीशन के इजलास के अंदर हुआ, उसके बाद ये वारदात जो हुकूमत डालने वाली है उसका बिल्कुल पोल खुल गया है। असम्बली के सेशन दोनों दिन होंगे। अब आप लोग हैरान होंगे कि हफ्ते का रोज़ तो समझ आता है, जो अगले 2 दिन है उसमें दूसरा दिन इतवार का है। इत्तलात ये है कि हुकूमत ने हफ्ते और इतवार के रोज़ दोनों हाउसेस के इजलास जो हैं वो तलब कर रखे हैं, जिसमें कौमी असम्बली का इजलास भी होगा, सेनेट का इजलास भी होगा। और इसी वजह से मैं कह रही हूँ कि अगले 48 घंटे बेहद अहम हैं। 48 घंटों के अंदर क्या कुछ हो सकता है, इसमें सिर्फ हुकूमत ही नहीं है जो अपनी चाल चलेगी। अगले 48 घंटों में आपको पीटीआई के हवाले से भी बहुत बड़ी मुज़ाहमती तहरीक के हवाले से इत्तला मौसूल हो जाएगी। आज जस्टिस मंसूर अली शाह साहब का रास्ता रोकने के लिए एक नए चीफ़ जस्टिस के हवाले से मुमकिना तौर पे एक नाम सामने आ रहा है, और ये भी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के जस्टिस साहब हैं जिनको आप सब लोग बड़े अच्छे अंदाज से जानते हैं। और जगह जगह इनके हवाले से कुछ अफवाहें गर्दिश कर रही हैं, इसीलिए मैं इसे मुमकिना तौर पे अगले चीफ़ जस्टिस के साहब के तौर पे देखूंगी, क्योंकि मंसूर अली शाह साहब का तो हुकूमत पहले भी रास्ता रोकना चाहती थी, लेकिन जस्टिस मुनीब अख्तर साहब ने जो कुछ आज जुडिशल कमीशन के इजलास में किया, और इससे पहले जस्टिस मुनीब अख्तर साहब जिस तरह से मंसूर अली शाह साहब के साथ रहे, हर मामले के अंदर, अपने फ़ैसलों के अंदर, अपने दलाइल के अंदर, और इन तमाम चीज़ों को मद्देनज़र रखते हुए हुकूमत ने काजी साहब ने तो जाना ही है, लेकिन अगले के हवाले से सोच विचार जो शुरू की है, वहाँ से जो ख़बर है वो ख़बर ये है कि मुमकिना तौर पे जो अगले चीफ़ जस्टिस है पाकिस्तान के, वो जस्टिस अमीनुद्दीन ख़ान साहब हो सकते हैं। जस्टिस अमीनुद्दीन ख़ान साहब जो हैं, इनकी जो उम्र है ये 64 बरस है, और हुकूमत जो है ये वैसे भी जो तरमीम ला रही है उसके अंदर मुद्दत मुलाजमत के अलावा आप 2 से 3 साल की एक्सटेंशन देने के बारे में प्लान कर रहे हैं। अब जस्टिस अमीनुद्दीन के हवाले से जो इत्तलात आ रही हैं, मैं इसीलिए आपको बता रही हूँ क्योंकि काजी साहब ये फ़ैसला कर चुके हैं और ये फ़ैसला हो भी चुका है कि वो अब अपनी मुद्दत मुलाजमत पूरी होने के बाद रुखसत हो जाएंगे। लेकिन हुकूमत जो है वो अगले चीफ़ जस्टिस के लिए और अदलिया में तरमीम के लिए इस्लाहात के नाम के ऊपर 2 दिन मुसलसल यानी 48 घंटे सेशन अपने बुलाने वाली है, हफ्ते और इतवार के रोज़। पीटीआई या इमरान खान साहब हैं, ये क्यों समझते हैं कि मंसूर अली शाह साहब ही आने चाहिए, ये क्यों कह रहे हैं, ये मैं आपको बता रही हूँ। उसकी सबसे बड़ी वजह ये है कि इमरान खान साहब के ऊपर जो लटकती हुई तलवार है वो तोशा खाना केस की है, और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अंदर तोशा खाना केस पिछले 1.5 साल में समाअत के लिए मुकर्रर नहीं हुआ। इमरान खान साहब और उनकी पार्टी, उनके वकला बार बार ये दरख्वास्त डालते रहे हैं कि आप खुदा के लिए उसको जल्दी समाअत के लिए मुकर्रर कर लें, मगर काजी फ़ाइज़ ईसा साहब जो हैं वो उसके ऊपर जाना नहीं चाहते। और मंसूर अली शाह साहब अगर अगले चीफ़ जस्टिस होते हैं, मेरिट देखा जाए, सीनियरिटी देखी जाए, तो वो मंसूर अली शाह साहब का नंबर है। लेकिन अगर हुकूमत अपनी वारदातों में कामयाब हो गई तो मंसूर अली शाह साहब नहीं होंगे, और ऐन मुमकिन है मुनीब अख्तर साहब ना हों। जैसे मैंने बताया कि जस्टिस अमीनुद्दीन साहब के हवाले से चीज़ें सामने आ रही हैं। तोशा खाना का केस भी लगेगा अगर मंसूर अली शाह साहब आ गए, और इमरान खान साहब के जो जेल के अंदर कैदोबंद की सोबतें हैं वो ख़त्म हो जाएंगी। दूसरी बड़ी बात ये है कि इमरान खान साहब ने ये पहले ही कह दिया था कि अगर मेरिट का कत्ल किया गया और अगर अदालत या सुप्रीम कोर्ट के ऊपर धावा बोला गया, धावा बोल के अपनी मर्ज़ी की तरमीम ला के या अपनी मर्ज़ी के चीफ़ जस्टिस को ला के कोई भी कदम उठाने की कोशिश की गई, तो भरपूर मुज़ाहमती तहरीक चलेगी और पूरे मुल्क के अंदर ये तहरीक चलेगी। इसीलिए 48 घंटों के अंदर अगर कौमी असम्बली और सेनेट से ये तरामीम हो जाती हैं, तो ऐसी सूरत में 48 घंटों में इमरान खान साहब जो हैं वो पीटीआई को कॉल दे सकते हैं। और चंद रोज़ पहले भी इमरान खान साहब ने एक पैगाम भिजवाया था जेल से कि तमाम लोग जो हैं वो तैयार रहें, कारकुन तैयार रहें कि जल्द ही सड़कों पे आने के हवाले से वो कॉल देंगे। ये सारा मामला हो गया।
اس کے بعد منصور علی شاہ صاحب کے آتے ہی جو بہت بڑی چیز ہے وہ یہ ہے کہ جو 8 فروری کو عوام کے مینڈیٹ پر ڈاکہ ڈالا گیا، اس پہ پی ٹی آئی ایک درخواست ڈالنے کے بارے میں پوری تیاری کر چکی تھی کہ انتخابات کو کالعدم قرار دیا جائے۔ منصور علی شاہ صاحب کا راستہ اس لیے بھی روکا جا رہا ہے کہ اگر انہوں نے اس درخواست کو سماعت کے لیے مقرر کر دیا تو پی ٹی آئی کے لوگوں کے پاس اصلی فارم 45 موجود ہیں جس کی بنیاد پہ یہ انتخابات کالعدم ہو سکتے ہیں۔ تو ایسی صورت میں یہ حکومت دھڑن تختہ ہو جائے گی، جو کہ حکومت نہیں چاہتی۔ اسی لیے بھی منصور علی شاہ صاحب کا جو راستہ ہے وہ بھرپور طریقے سے روکا جا رہا ہے۔ اب آتے ہیں اس ایک چیز کے اوپر کہ کس طرح سے عدالت سے متعلق ترامیم کے حوالے سے ہفتے اور اتوار کے روز اجلاس بلایا جانا ہے۔ مولانا فضل الرحمان صاحب نے اپنا سٹیٹمنٹ آج جاری کیا جس میں انہوں نے بتایا ہے کہ کسی بھی ایکسٹینشن کو وہ سپورٹ نہیں کریں گے، لیکن اگر عدالت کے اندر اصلاحات کے حوالے سے کوئی چیز یا ترمیم سامنے آتی ہے تو مولانا فضل الرحمان صاحب جو ہیں وہ اسے خوش آمدید کہیں گے۔ جو حکومت واردات ڈالے گی ان 2 دنوں میں، اس میں اصلاحات کے نام کے اوپر یہ ساری چیزیں ہونے جا رہی ہیں، جس میں عین ممکن ہے کہ مولانا فضل الرحمان صاحب حکومتی بینچز کے ساتھ کھڑے نظر آئیں، لیکن اس ترمیم کے لیے اگر مولانا فضل الرحمان صاحب ساتھ نہیں بھی دیتے تو ایسی صورت میں بتایا جا رہا ہے، اطلاعات ہیں کہ کچھ اندر کے پی ٹی آئی کے لوگ جو ہیں ان سے زبردستی حکومت کے ان بلوں کے حق میں جو ہے وہ ووٹ لیا جائے گا اور جس کے بعد اسے قانون بنا دیا جائے گا۔ یہ ترامیم ہونے جا رہی ہیں۔ ایک اور بڑی خبر ہے، وہ خبر نہایت ہی اہم ہے، وہ یہ کہ علی امین گنڈا پور صاحب نے جو اعلان کیا تھا وہ انہوں نے پورا کر دکھایا۔ افغان کونسل جنرل ہیں، ان سے علی امین گنڈا پور صاحب نے رابطہ کیا ہے کیونکہ وہ یہ سمجھتے ہیں کہ رابطے اور مذاکرات کے ذریعے ہی خیبر پختونخوا کی دہشت گردی کو ختم کیا جا سکتا ہے۔ آج عمران خان صاحب نے بھی جیل میں بیٹھ کے تائید کر دی ہے علی امین گنڈا پور صاحب کی کہ وہ جو کچھ بھی کر رہے ہیں وہ درست کر رہے ہیں، اور پی ٹی آئی بھی پوری کی پوری علی امین گنڈا پور صاحب کے ساتھ کھڑی ہے۔ جو عمران خان صاحب نے اڈیالہ میں گفتگو کی وہ میں آپ کو بتاؤں گی، لیکن آج صاف نظر آیا، یہ جو بار بار آواز اٹھ رہی تھی کہ من پسند صحافی ہیں جن کو اڈیالہ کے اندر ایکسیس دی گئی ہے کہ وہ عمران خان صاحب کے کیسز کو سن کے ان سے سوالات کر سکتے ہیں، آج جو صحافیوں نے عمران خان صاحب سے سوالات کیے اس سے یہ صاف نظر آ رہا تھا کہ انہیں یہ سوال دیے گئے ہیں کہ آپ نے یہ پوچھنا، جیسے کہ عمران خان صاحب نے کہا کہ اسٹیبلشمنٹ نے ہمیں دھوکہ دیا، اور یہ سب کو پتہ تھا، پورے پاکستان کو پتہ ہے کہ دھوکے کی نوعیت کیا تھی، کس طرح سے جلسے کا راستہ روکا گیا، کس طرح سے پکڑ دکڑ ہوئی، کس طرح سے لوگوں کو پریشانی ہوئی، کس طرح سے پی ٹی آئی کو پریشانی ہوئی، حالانکہ پوری انتظامیہ نے اپنے سر پہ ذمہ داری لی تھی، اس کے باوجود عمران خان صاحب سے اس کے حوالے سے سوال کیا گیا۔ پھر دوسرا ایک غلط طریقے سے توڑ موڑ کے ایک سوال خان صاحب کے سامنے رکھا گیا جس میں انہیں کہا گیا کہ علی امین گنڈا پور صاحب نے کہا ہے کہ ہم خیبر پختونخوا کو آزاد کرائیں گے، تو اس پہ عمران خان صاحب نے صحافی کو فوری طور پہ ٹوک دیا اور کہا کہ میں مان ہی نہیں سکتا کہ علی امین گنڈا پور صاحب جو ہیں وہ کوئی ایسا سٹیٹمنٹ اپنا جاری کر سکتے ہیں جس میں وہ یہ کہیں کہ ہم خیبر پختونخوا کو ہر صورت آزاد کروائیں گے۔ آج عمران خان صاحب نے بڑی اہم گفتگو کی جیل کے اندر، اور جو اس میں موسٹ امپورٹنٹ چیزیں تھیں جو کہ پاکستان اور افغانستان کے مابین تھی، اس میں عمران خان صاحب نے کہا کہ سب جانتے ہیں کہ اشرف غنی کی جب گورنمنٹ تھی تو وہ پاکستان کی شدید مخالف تھی، اس کے باوجود عمران خان صاحب کہتے ہیں کہ میں نے اشرف غنی سے رابطہ کیا، میں افغانستان گیا اور اشرف غنی بھی پاکستان آئے۔ حالات کو اگر کنٹرول کرنا ہے تو مذاکرات کے ذریعے ممکن ہے، لیکن اگر آپ کہیں کہ جی فوجی آپریشن کیا جائے گا تو ایسی صورت میں بلڈ شیڈ ہوگا، خون بہت زیادہ بہہ جائے گا، مسئلے مسائل بہت بڑھ جائیں گے، اور دہشت گردی جو ہے وہ صرف خیبر پختونخوا تک محدود نہیں رہے گی، بلکہ یہ دہشت گردی کا ناسور پورے ملک کے اندر جو ہے وہ اپنی جڑیں پھیلا لے گا۔ دوسرا انہوں نے یہ بھی کہا کہ علی امین جو وفد بھیجنے کی بات کر رہا ہے افغانستان میں وہ بالکل ٹھیک کہہ رہا ہے، اور جو موجودہ اسٹیبلشمنٹ یا حکومت ہے ان کو علی امین گنڈا پور صاحب کے پاؤں پکڑنے چاہیے اور کہنا چاہیے کہ خدا کا واسطہ ہے افغانستان سے بات کرو، گھر کا جس کے مسئلہ ہے اگر بات چیت سے مذاکرات سے مسائل حل ہو سکتے ہیں تو کسی کو بھی فوجی آپریشن کی ضرورت نہیں ہوتی جس میں آپ 20 سے 21 ارب جو ہے اس کا خرچہ کریں گے، اس میں بلڈ شیڈ ہوگا، لوگ بے گھر ہو جائیں گے، کئی قیمتی جانیں ضائع ہوں گی اور یہ دہشت گردی پورے ملک میں پھیلے گی۔ افغان کونسل جنرل سے علی امین گنڈا پور صاحب نے جو رابطہ کیا ہے
اس کے بعد پنجاب حکومت کا بھی ریئیکشن آیا ہے۔ اس سے پہلے خواجہ آصف صاحب نے کہا تھا کہ اگر علی امین گنڈا پور ایسی کوئی بھی حرکت کرتے ہیں یا کوئی بھی قدم اٹھاتے ہیں تو براہ راست اسے وفاق پر حملہ قرار دیا جائے گا۔ تو ابھی عظمہ بخاری صاحبہ جو کہ وزیر اطلاعات پنجاب ہیں، انہوں نے کہا ہے کہ جی افغان کونسل جنرل سے علی امین کی ملاقات کھلی بغاوت ہے۔ یہ مت ایسا لوگوں کو الجھایا جائے یا مت لوگوں کو یہ ایک درس دیا جائے، سبق پڑھایا جائے کہ اگر آپ اپنے مسائل کے حل کے لیے کسی سے بات کر رہے ہیں، بلکہ اس ڈیلیگیشن میں تو حکومتی نمائندے بھی شامل ہونے چاہیے وفاقی حد تک، تاکہ ساری چیزیں ان کے سامنے کلیئر ہوں۔ لیکن اگر کوئی اپنے گھر کو درست کرنا چاہ رہا ہے، دہشت گردی سے پاک کرنا چاہ رہا ہے اور بات چیت کے ذریعے مسئلہ حل کرنا چاہ رہا ہے، تو میرا نہیں خیال کہ لوگوں کو مس لیڈ اس بات پہ کیا جائے کہ یہ بغاوت ہے یا آپ نے وفاق پہ حملہ کر دیا، بلکہ مل جل کے افغانستان کی حکومت کے ساتھ روابط بحال کر کے ان چیزوں کو کنٹرول میں لانے کی اشد ضرورت ہے۔ مجھے اجازت دیجیے، اپنا بہت سا خیال رکھیے، خدا حافظ۔